السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لرن قرآن لائیو چینل کی جانب سے ہم آپ کو خوش آمدید کرتے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ دعا سیکھیں گے دنیا اور آخرت کی بلاہی کے لیے۔ کون سی دعا کرنی ہے اس ویڈیو میں ہم سیکھیں گے، آئیے شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، پارہ نمبر 2، سورۃ نمبر 2، آیت نمبر 201 میں درج ہے، شروع کرتے ہیں۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ترجمہ، اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھی بلاہی دے اور آخرت میں بھی بلاہی، اور آگ کے عذاب سے ہمیں بچا۔ آمین یا رب العالمین۔ آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ ٹیک کیئر، خدا حافظ۔ هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني۔